ज़ुबैर भाग गया तो बाकी आदमी कहाँ हैं? वो हवास बाख्ता से फ़ोन कान से लगाए बोलते काफ़ी परेशान नज़र आ रहे थे। जनाब, बाकी के आदमी पुलिस की हिरासत में, बाकी आपके ख़िलाफ़ बयान रिकॉर्ड कर लिया गया है। अब किसी भी वक्त पुलिस आपको अरेस्ट करने के लिए आ सकती है। आप जल्द अज जल्द वहाँ से फ़रार की कोई राह ढूंढ लें। वो जो कोई भी था उन्हें पक्की खबर दे रहा था। उन्हें ये तो मालूम हो चुका था कि होरब के बजाय ज़ुबैर का निशाना मेहदस इब्राहिम को हॉस्पिटल पहुँचा चुका है, मगर उन्हें ये बिल्कुल मालूम नहीं था कि उनके आदमी पकड़े भी जा चुके हैं। उन्होंने शदीद इज़्तिराब के आलम में मोबाइल सोफ़े पर पटका था। क्या हुआ? फ़ाखरा बेगम परेशान हुई। मेरा सामान पैक करो फ़ाखरा, सारा प्लान चौपट हो गया। ड्राइंग रूम से निकलते हुए वो जल्दी से बोले। फ़ाखरा बेगम ने अपना माथा पीट लिया। मैं ना कहती थी कि दो तरफ़ा काम मत करो। जब किरण अपने तरीके से इसे यहाँ लाने वाली थी तो क्या ज़रूरत थी इस कदर जल्दबाजी की? अरे इसे यहाँ आ लेने देते, फिर गला दबा कर मार देते, किसी को कुछ पता भी ना चलता। मगर बस, अब कर लिया ना अपना नुकसान। उनके पीछे बेडरूम में आती वो जलती कुड़ती बोल रही थी, अपनी बकवास बंद करो और यहाँ कर मेरी मदद करवाओ। सूट केस में अपने चंद सूट ठूंसते हुए वो चिल्लाए थे। फ़ाखरा बेगम के लिए फौरी उफ्ताद किसी अजाब से कम नहीं थी। तो वो मुआ ज़ुबैर कहाँ भाग गया और ऐसे कैसे आदमी पकड़े गए? तुम तो कहते थे कि इसका प्लान कभी फेल नहीं होता। उनकी मदद करवाती वह बाकायदा रोने लगी थी। मुझे लगता है कि इस मनहूस को पता चल चुका है कि इसके बाप का कातिल कौन है, इसीलिए वो जानबूझकर मुझे फंसवा कर गया है। सूट के इसके ज़िप बंद करते वो बुड़बुड़ाए। और किरण भी अब तक वापस नहीं आई। इसका नंबर भी बन जा रहा है। इन नई फ़िक्रों से आगाह करती वो इनके पीछे पीछे चल रही थी। असीद को कॉल करके पूछ लो, इसी के साथ होगी। और हाँ, अगर पुलिस यहाँ आ जाए तो कह देना कि तुम मेरे प्लान से बिल्कुल बेखबर थी। उनका गाल थपथपाते हुए उन्होंने जल्दी में कहा। फिर सूटकेस घसीटते गाड़ी तक आए थे। फ़ाखरा बेगम ने आंसू भरी आंखों से गेट से निकलती उनकी गाड़ी देखी। इन्हें अपनी गर्दन के गिर्द एक अनजानी सी रस्सी कसती महसूस हो रही थी। वो अंदर आकर असीद को कॉल मिलाने लगी। थोड़ी देर बाद इन्हें जो खबर मिली, इसने इन्हें मज़ीद परेशान कर दिया था। असीद का कहना था कि किरण तो कल शाम शॉपिंग मॉल से अकेली निकल गई थी। फ़ाखरा बेगम ने तशवीश ज़दा सी होकर रात के फैलते साए देखे। रात 10 बजे के करीब उन्होंने टेलीविज़न ऑन किया तो सुल्तान साहब की गिरफ्तारी की खबर ने उनकी रही सही ताकत भी ख़त्म कर दी। ज़ुहैब को कुछ भी बताने का मतलब था ज़िंदगी भर के लिए ज़ुहैब की शक्ल देखने से महरूम हो जाना। वो वहीं फ़र्श पर बैठकर फूट फूट कर रो पड़ी। शिकस्ता पाई, इरादों के पसो पेश में नहीं, दिल उसकी चाह में गुम है जो मेरे बस में नहीं। अजीब ख्वाब था, आंखें ही ले गया मेरी। किरण का अक्स भी अब मेरी दस्तरस में नहीं। वो मुंह पर कुशन रखे बेदम सा बेड पर लेटा अपनी किस्मत पर नोहा कना था। मासूम आंखें जिनकी मासूमियत पर वो शायद कभी फ़िदा थी, इस पर रोने के बायस सुर्ख हो रही थी। वो हार गया था, टूट गया था, इसके मुकद्दर में शिकस्त लिख दी गई थी। वो चाहकर भी नसीब से लड़ नहीं पाया था। वो जानता था इसकी हार में इसकी बदआमालियों का हिस्सा ख़ास शामिल है। असीद, असीद पुत्र, इसे पुकारती वो कमरे में आई थी। इस पर उनकी पुकार का रत्ती बराबर असर नहीं हुआ था। वो यूं ही मुँह छुपाए बच्चों की तरह खफा खफा सा पड़ा था। असीद पुत्र, खाना खा ले। इसके बिखरे बाल प्यार से समेटते हुए उन्होंने नरमी से कहा। वो टस से मस ना हुआ। असीद, क्यों मेरा दिल दुखाता है, खाना खा ले। इसका कंधा हिलाते हुए भर्राई हुई आवाज़ में बोली थी। अम्मा मुझे नहीं खाना, तो चली जा यहाँ से। उनका हाथ झटकते हुए हद से ज़्यादा भारी आवाज़ में बोला। इसके लहजे की चुभन नुसरत बेगम का दिल चीर गई थी। अरे क्यों इस मनहूस के लिए ख़ुद को तकलीफ़ देता है? क्यों इस कलमोही की खातिर मुझे खून के आंसू रुला रहा है? अकल कर ले असीद, अकल कर ले। वो अगर बावफा होती तो घर से भागती ही क्यों? इसे झंझोड़ते हुए रोते रोते चिल्लाई थी। उसकी वफ़ा की बात ना कर अम्मा। ये जो लफ्ज़ वफ़ा है ना, इसे सजदा करता होगा, इसके आगे सर नहीं उठाता होगा। इतनी ही बावफ़ा है वो। चेहरे से कुशन हटाते तड़प कर बोला। इसका चेहरा इस पल शिद्दत गिरियाजारी से सुर्ख हो रहा था। अरे तेरी तो मत ही मारी गई है क्या वो छछुंदरी? इस जैसी 100 मिलेंगी तुझे ना मेरा बच्चा, ना। ख़ुद को इस अज़ाब में ना डाल, भूल जा इसे। इसके भीगे गाल सहलाते हुए नुसरत बेगम ने इसे समझाने की कोशिश की। उनके हाथ अपने चेहरे से हटाते हुए इसने नफ़ी में सर हिलाया। तुम 100 की बात करती हो अम्मा, इस जैसी तो पूरी दुनिया में कोई नहीं है। वो एक ही थी, मैं तो इस एक की धूल भी ना पा सका। इस जैसी 100 कहाँ नसीब होंगी मुझे। अजियत ज़दा लहजे में बोलते हुए असीद ने अपने बाल मुट्ठियों में जकड़ लिए। चुप कर जा बदबख्त, चुप कर जा।
अपना माथा पीटती वो खुद भी रोने लगी। हकीकत का थप्पड़ शायद इतना ही ज़ोरदार था कि वो बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। कैसे चुप करूं अम्मा, कैसे सहूं ये दर्द? बर्बाद हो गया मैं अम्मा, बर्बाद हो गया। बुरी तरह चिल्लाते हुए वो अपने चेहरे पर थप्पड़ मारने लगा। नुसरत बेगम के दिल पर हाथ पड़ा था। उन्होंने इसे रोकने की कोशिश की लेकिन नाकाम रही थी। दुआ कर इसका शौहर मर जाए अम्मा, दुआ कर वो मुझे मिल जाए। मुझे हुरब चाहिए अम्मा, मुझे हुरब चाहिए। वो किसी ज़िद्दी बच्चे की मानिंद बिलक रहा था और नुसरत बेगम बेबस सी इसके बाल सहला रही थी। वहाँ अंधेरा ही अंधेरा था। तारीकी के डेरे दूर तक जमे इसके दिल में खौफ भर रहे थे। जहन बिल्कुल मफलूज था। इसकी सोच की धारें समझने से कासिर थीं कि इस पल वो कहाँ है। आंखें पूरी खोल कर देखने पर भी इसे आसपास कोई ज़ीरूह नज़र नहीं आ रही थी। इसके हाथों ने हिलने से ही इनकार कर दिया। इसका दिल खौफ की शिद्दत से कदरे तेज़ धड़का। तो क्या वो मर चुका था? जाने कहाँ से एक भटकता हुआ ख्याल इसके आसपास मंडला रहा था। इसने एक आखिरी उम्मीद के तौर पर इस तारीकी में देखना चाहा था, लेकिन मफकूत। इसे यकीन हो गया कि वो मर चुका है। इस यकीन के साथ ही इसे आन का ख्याल आया था। खुशी की एक लहर इसके वजूद में दौड़ गई। तो यानी वो अब आन से मिल सकता था। ये सोच इस कदर खुशकुन थी कि वो अपनी मौत का खौफ भुलाकर इस अंधेरे में आगे बढ़ने लगा। गो कि इसे अपना वजूद हवा में मुअल्लक महसूस हो रहा था, लेकिन आन के खुशकुन तसव्वुर ने इसे हर डर, हर खौफ से बेबहरा कर दिया था। आना, इसके लब फड़फड़ाए, मैं आ रहा हूँ। इसका दिल खुशी से मसरूर धड़कनों से आज़ाद होने को था। आगे, मज़ीद आगे बढ़ते हुए इसे रोशनी की हल्की सी रमक नज़र आई थी। वो मज़ीद पुरजोश होता आन की तलाश में इस रोशनी की जानिब लपका। धड़कनों में मज़ीद सुस्ती आई थी। वो बढ़ रहा था। आन का चेहरा इसकी आंखों में रोशनी से भरता जा रहा था। आना, वो बेताबाना चिल्लाया। आंखें भर आने लगी। तुम्हें कितना पुकारा था मैंने, कितना मांगा तुम्हें, कहाँ चली गई थी तुम? इसकी तरफ हाथ बढ़ाते बुड़बुड़ाया। बंद आंखों से आंसू टोट कर कनपट्टियों में जज्ब हुए थे। आन ने मुस्कुराते इसकी जानिब हाथ बढ़ाया। रोए मत, आपका रोना मुझे तकलीफ़ देता है। इसे अपनी बाहों में भरने को इसकी तरफ बढ़ी थी। महदस की मुश्किल आसान हो गई थी। वो हौले से मुस्कुराया। दिल ने धड़कनों से हाथ छुड़ा लिया और इसी पल महदस ने अपना हाथ इसके हाथ में देना चाहा था। किसी ने एक झटके से इसका हाथ थामा था। महदस के दिल को शदीद झटका लगा था। धड़कनें दिल से जुड़ती सीने में इंतशार पैदा कर गई थी। कोई इसके पास, बेहद पास चीखा था, महदस, महदस यूँ मत करें प्लीज़। भीगी मुतरन्नम आवाज़, हादी आ जाए ना। आन तड़प उठी थी। महदस, मैं बहुत प्यार करती हूँ आपसे, मर जाऊँगी आपके बगैर। वो मुतरन्नम आवाज़ इसके समातों में उतरती इसके हवास झंझोड़ गई। आप फिर से मुझे छोड़ दें। आन की आंखों में नमी थी। आप मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। वो निस्वानी आवाज़ इसके जिस्म में दौड़ते लहू की गर्दिश में इजाफा कर रही थी। तो यानी फ़ैसला कर लिया आपने? आन के लबों से शिकवा बरामद हुआ था। कोई इसे झंझोड़ रहा था। एक बार आंखें खोल लें प्लीज़। इल्तजाइया लहजा, गर्म सांसें। आंसुओं की नमी वो अपनी पेशानी पर महसूस कर रहा था। किसकी थी वो आवाज़? महदस ने आन को तलाश करने की कोशिश की। जब इसके दिल ने हौले से सरगोशी की, हूर नाम के साथ चेहरा इसकी आंखों के पर्दों पर लहराया तो आन का चेहरा धुंधला गया। इसकी धड़कनें रुकने लगी। महदस ने एक झटके से आंखें खोल ली थी। लबों से गहरा सांस खारिज हुआ, जबकि सुरमई आंखों से दो आंसू टूट कर कनपट्टियों में जज्ब हो गए। इसने लंबे लंबे सांस लेते हुए धुंधलाई हुई नज़रों से खुद पर झुकी अपने जाने जाँ को देखा, जिसका चेहरा इस पल वाज़े तो नहीं था, लेकिन इसकी बसारत इस पल गवाही दे रही थी कि वो हूर अब है। हूर, इसके लबों से वो नाम खारिज हुआ था जो इसे मौत के अंधेरों से निकाल कर ज़िंदगी की रोशनियों की जानिब ले आया था। आई एम सॉरी। इसके लब एक बार फिर वाह हुए थे, जैसे अपने लबों से निकले आन के नाम के लिए माजरत की थी। वो बहुत आहिस्तगी से वापस आंखें मूंद गया। मिसेस महदस, मुबारक हो, आपके हस्बैंड अब ख़तरे से बाहर हैं। कांग्रेचुलेशंस ओल्ड मैन। पुरजोश अंदाज में इसे मुबारकबाद देकर डॉक्टर्स ने मुस्कुराते हुए वहीं खड़े सैयद नूर आलम साहब को मुखातिब किया था, जिनकी आंखें इस खुशी की खबर पर भीग गई थी। वो जो पिछले 7 मिनट से वेंटिलेटर पर लेटे महदस के झटके लगते जिस्म को देखकर एक अज़ियत में मुब्तला थे। महदस की तकलीफ़ का इख्तिताम इन्हें महदस की मौत की सूरत ही नज़र आ रहा था। और अब कैसे बदल गया था मंजर। सांसें किस कदर सहल हो गई थी। वो छोटे छोटे कदम उठाते होरब की जानिब बढ़े, जिसने इन 7 मिनटों में एक पल के लिए भी महदस से दूरी अख्तियार नहीं की थी। उसके लबों ने बारहा आन को पुकारा था, लेकिन होरब के लबों की पुकार फ़क्त महदस इब्राहिम ही था। उन्होंने आगे बढ़कर इसके सर पर हाथ रखा था। वो शिद्दत से रोती उनके सीने से लग गई।
دل بیک وقت خوشی اور غم کی کیفیت میں مبتلا تھا۔ غم کچھ دیر پہلے محتس کی تکلیف کے باعث تھا، جبکہ خوشی اس کے زندگی کی جانب لوٹ جانے کے باعث تھی۔ ڈاکٹرز اب اسے کچھ انجیکشنز دے رہے تھے۔ وہاں ڈاکٹرز کے علاوہ وہ دونوں ہی موجود تھے، اور ان دونوں کی موجودگی ہی شاید رنگ لے آئی تھی جو پرسکون سانسیں بھر رہا تھا۔ اس کا جسم کسی پھوڑے کی مانند دکھ رہا تھا۔ پورے جسم پر درندگی کے نشان واضح تھے۔ بہت زیادہ چیخنے اور چلانے کے باعث دکھتے گلے سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ وہ پچھلے 3 دن سے یہاں قید تھی، اور ستم یہ کہ آنکھوں پر بندھی پٹی کے باعث وہ ظالم صیاد کا چہرہ دیکھنے سے قاصر تھی۔ وہ پشت پر بندھے ہاتھوں کی دکھن کے باعث ابھی بھی رو ہی رہی تھی۔ جب قدموں کی آہٹ پر چوکنا ہوئی، وہ پھر آ رہا تھا، اور کرن کو لگا موت کا فرشتہ لمحہ با لمحہ قریب آ رہا ہے۔ دل کی حالت حد سے سوا ہونے لگی۔ کیسی ہو ڈارلنگ؟ پوچھتے ہوئے اس کے قریب ہی جھکا تھا۔ کرن کی سانسیں رکنے لگیں۔ دیکھو، اب میرے پاس مت آنا پلیز، مجھ پر رحم کرو۔ روتے ہو گھگ آئی۔ بدلے میں زبیر کہا لگا کر ہنسا تھا۔ آج میں تمہارے پاس آنے کے لیے یہاں نہیں آیا، آج تو میں تمہیں خود سے دور کرنے کے لیے یہاں آیا ہوں، پراسرار سے انداز میں بولا، لیکن اس کے لہجے کی معنی خیزی سمجھے بنا کرن کو کچھ حوصلہ ہوا۔ تو مطلب تم مجھے یہاں سے جانے دو گے؟ اس کی آواز میں خوشی تھی۔ بالکل میری جان، کہتے ہوئے وہ ہاتھ میں موجود چھوٹی سی بوتل کا ڈھکن کھول رہا تھا۔ لیکن ایسا ہے کہ جس خوبصورتی کو ایک بار میں سراہ لوں، اسے دوبارہ کسی اور کے سراہنے کے قابل نہیں چھوڑتا۔ شفاقیت سے کہتے ہوئے وہ اس بوتل کو اس کے چہرے کے قریب لایا۔ بدبو کا بھبوکا کرن کی ناک سے ٹکرایا تھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ سمجھتی، زبیر نے وہ تیزاب اس کے چہرے اور گردن پر الٹ دیا۔ کرن کی چیخیں اس ویرانے میں بلند ہوتی چلی گئیں، جبکہ زبیر کے کہکہے جاندار تھے۔ مجھے موت دے نہ حیات دے، میرے حوصلے کو ثبات دے، مجھے نقد جاں کی طلب نہیں، مجھے خواہشوں سے نجات دے، تیرے پاس آئی ہوں دور سے، مجھے دیکھنے دے قریب سے، مجھے اپنے رخ سے جدا نہ کر، میری چشمے نم کو زکات دے، میرے دل میں یار بسا ہوا، نہ جدا ہوا نہ خفا ہوا۔ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لیے نم آنکھوں سے اس کا چہرہ دیکھتی بے حد دھیمی آواز میں بول رہی تھی۔ بھیگے لب اس کے مضبوط ہاتھ کی پشت کو چھو رہے تھے۔ اس کے لبوں سے نکلتی التجا سنتا مہدس ہولے سے مسکرایا۔ وہ میٹھی نگاہوں سے اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ میری ہر رات، ہر روشن صبح صرف تمہارے نام ہے حور۔ مہدس کے لب آہستگی سے ہلے۔ حورب کو شدتوں سے رونا آنے لگا۔ وہ کچھ دیر پہلے ہی مکمل ہوش میں آیا تھا اور حواس بحال ہوتے اس نے حورب کو پکارا تھا۔ تمہیں پتہ ہے یوں رو کر تم مجھے تکلیف دے رہی ہو، وہ پریشان ہوتا قدرے سنجیدگی سے بولا۔ حورب نے اس کے ہاتھ پر رکھی اپنی پیشانی اٹھا کر اس کی جانب دیکھا۔ گھنیری پلکوں پر آنسوؤں کے شفاف قطرے چمک رہے تھے۔ میں بہت ڈر گئی تھی۔ مہدس کی جانب دیکھتے ہوئے حورب نے اسے بتایا، کیا میں تم پر شک کر سکتا ہوں؟ کیا میں تم سے تمہارے کردار کے حوالے سے کوئی سوال کر سکتا تھا؟ نہ چاہتے بھی وہ اس سے شکوہ کر رہا تھا۔ مجھے لگا تھا میں آپ کو اس سوال کا جواب نہیں دے پاؤں گی، حورب نے نظر جھکا کر شرمندگی سے جواب دیا۔ آنکھوں سے ٹوٹتے آنسو مہدس کے ہاتھ کی پشت پر گرے تھے۔ اس کے جواب پر مہدس نے ایک گہرا سانس لیا، پھر اپنا ہاتھ اس کے ہاتھوں کی نرم گرفت سے نکال کر اس کے بھیگے رخسار صاف کرنے لگا۔ مجھے تم سے ایسا کوئی سوال نہیں پوچھنا حور جو تمہیں شرمندہ کرے، جو تمہارے لیے اذیت کا باعث بنے۔ اپنے ہاتھ کے انگوٹھے سے اس کا گلابی رخسار سہلاتے ہوئے مہدس نے نرمی سے کہا، کرن نے مجھے کہا تھا کہ اسے پیسوں کی، وہ بول رہی تھی جب مہدس نے اسے ٹوک دیا۔ واٹ ایور، مجھے اس سب میں کوئی دلچسپی نہیں ہے زندگی۔ میری دلچسپی، میری تمام تر توجہ صرف تمہارے لیے۔ خود پر توجہ دو، صرف اپنی کیئر کرو۔ دیکھو نا، رو رو کر تم نے اپنی آنکھوں کا کیا حشر کیا ہے۔ یہ فضول باتیں سوچنے کے بجائے بہتر تھا نا کہ تم ایک بار یہ سوچ لیتی کہ تمہارا مسٹر حدیث ہوش میں آنے کے بعد تمہارا یہ حال دیکھے گا تو اسے کتنی تکلیف ہوگی۔ عام سے لہجے میں اسے پیار سے ڈپٹتا وہ حورب کو بے حد خاص لگ رہا تھا۔ اس کے لیے اٹھ کر بیٹھنا آسان نہیں تھا، لیکن اس نے حور کے سمجھانے کے باوجود بیڈ کی ٹیک اونچی کروائی تھی اور لیٹنے کے سے انداز میں بیٹھا ہوا تھا۔ ہوش میں آ ہی کب رہے تھے آپ؟ بس وہ آنا لگا رکھا تھا۔ کچھ اٹکتی جھجکتی وہ اس سے شکوہ کر گئی۔ کمرے میں آتی ماہرہ بیگم کے قدم دروازے کے قریب ہی تھم گئے، جبکہ مہدس ایک پل کو خاموش ہو گیا۔ سرمئی آنکھوں میں بے چینیاں ہلکورے لینے لگی۔ کیا تم جاننا چاہتی ہو کہ آن کون تھی؟ مہدس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ حورب نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ میں جانتی ہوں کہ وہ کون تھی اور آپ کے لیے کیا تھی، حورب نے بنا اٹکے سے جواب دیا۔ اس بار مہدس چونکا تھا۔ تمہیں کس نے بتایا؟ اس کا سوال حورب کی توقع کے عین مطابق تھا۔
نور عالم انکل نے۔ اس نے آرام سے اسے جواب دیا۔ مہدس نے پلکیں جھپکائیں۔ ضد تھی وہ میری، ایسی ضد جسے جیت کر میں ہار گیا۔ وہ تھکے ہوئے انداز میں بولا۔ اس کی آواز سنتی ماہرہ بیگم دروازے کی اوٹ میں ہو گئیں۔ جس روز اس کی ڈیتھ ہوئی تھی ناہور، وہ پل بھر جو رکا، اس کا لہجہ بھیگنے لگا۔ شاہدان کی موت کا ذکر آج بھی اس کے لیے روز اول کی طرح تکلیف دہ تھا۔ وہ مجھ سے اقرار محبت سننا چاہتی تھی، اظہار کا تقاضا تو اس نے کیا ہی نہیں، کیونکہ شاید مجھ سے زیادہ اسے یقین تھا کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ وہ بہت دھیمے لہجے میں بول رہا تھا۔ حورب مکمل توجہ سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی، جس کی نگاہوں کا مرکز ایک نادیدہ وجود تھا۔ میرے دل نے مجھے کہا تھا، میری منتیں بھی کی تھیں کہ اس کا ہاتھ تھام لوں، لیکن کیا کرتا، کیسے کرتا؟ میں اپنی انا کو مار کر، اپنے غرور کو چھوڑ کر اس کی طرف ہاتھ بڑھا بھی لیتا تو میسم سے کیسے نظر ملاتا یار؟ آن اس کی محبت تھی، چاہت تھی، میں کیسے اس کے دل پر اپنا پاؤں رکھ دیتا؟ مجھے لگا تھا وہ میرے انکار کے باعث بکھرے گی تو میسم اسے سمیٹ لے گا، لیکن وہ تو ٹوٹ ہی گئی۔ اسپتال کی چھت کو گھورتی مہدس کی آنکھوں سے ایک بھٹکا ہوا آنسو نکلا تھا، اور وہاں ماہرہ بیگم کی آنکھوں سے ساون کی جھڑی بہہ نکلی۔ وہ خود تو ٹوٹی، ساتھ میرا غرور بھی توڑ گئی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ ہارٹ پیشنٹ ہے، اگر پتا ہوتا تو کبھی اسے اتنا نہ تڑپاتا جتنا اس روز وہ تڑپی تھی۔ حور مہدس کے لہجے میں دکھ بول رہا تھا، سرمئی آنکھوں میں سرخی اتار آئی۔ وہ خود تو مر کر محبت کی اذیتوں سے آزاد ہو گئی، لیکن مجھے اس مستقل اذیت میں مبتلا کر گئی۔ اسے تو موت نے اپنے آغوش میں سمیٹ لیا، اور ہادی سید پل پل مرنے کے لیے سانسیں بھرتا رہا۔ میری ہر سانس مجھ پر بھاری تھی۔ حور میں نے ایک بار نہیں، کئی بار موت کو گلے لگانے کی کوشش کی، لیکن میرا گناہ شاید اتنا ہی بڑا تھا کہ موت نے مجھے دھتکار دیا۔ اس کی خوبصورت آنکھیں اس پر رونے کے باعث جل اٹھی تھیں۔ میں نے راتوں کو نیند سے جاگ کر اسے پکارا، حور گڑ گڑایا، اللہ سے دعائیں مانگی کہ وہ ایک بار لوٹ آئے، وہ ایک بار مجھے خواب میں مل جائے۔ لیکن میں جب اسے پکارتا، مجھے خواب میں کوئی اور ہی لڑکی دکھتی تھی۔ پہلے تو مجھے اس لڑکی پر آن کا گمان ہوا، لیکن جب وہ خواب بار بار آنے لگا تب مجھے اندازہ ہو کہ وہ لڑکی آن نہیں ہے۔ پل بھر کو رکا تھا، یہیں حور کی سانسیں بھی تھمی تھیں۔ میں جتنا آن کے لیے تڑپتا، اتنا ہی وہ لڑکی میرے خواب میں آتی تھی۔ میں کبھی اس کا چہرہ نہیں دیکھ پایا، لیکن جو بھی تھا، میرا شعور کہیں نہ کہیں یہ بات قبول کر چکا تھا کہ خواب میں جو لڑکی مجھے نظر آتی ہے وہ آن کی متبادل ہے، وہی میری آن ہے۔ کہتے ہوئے اس بار اس نے حورب کی جانب دیکھا تھا۔ خوف اور حیرت کے ملے جلے اثرات سمیت حورب کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اور پھر تم میری زندگی میں آ گئی۔ میں جسے خوابوں میں تلاشتا تھا وہ مجسم میرے سامنے موجود تھی۔ میرا دل تمہاری جانب کھنچتا تھا، لیکن آنکھیں یقین کرنے کو تیار نہیں تھی کہ تم وہی ہو جو میرے خوابوں کی تعبیر ہے۔ بس پھر جس رات میں نے تمہاری گردن پر وہ نشان دیکھا، میرے تمام شکوک شبہات کی تصدیق ہو گئی۔ میں خوشی سے پاگل ہونے کے قریب تھا، کیونکہ مجھے آن واپس مل چکی تھی۔ میرے لیے تم حورب نہیں تھیں، صرف آن کا متبادل تھیں۔ وہ کھویا کھویا صحیح سے خود پر بیتی داستان سنا رہا تھا، اور حورب حقیقت جان کر چپ چاپ رو رہی تھی۔ آج اسے سمجھ آیا تھا، مہدس ابراہیم جھوٹا نہیں تھا۔ بھلے وہ مہدس کو نہیں جانتی تھی، لیکن وہ اسے سالوں سے جانتا تھا۔ اس کا اظہار محبت جھوٹا نہیں تھا، وہ شخص سچا تھا۔ اس کی محبت سچی تھی، لیکن وہ سچی محبت کس کے طفیل ملی تھی اسے؟ سوال ایک بہت بڑا تھپڑ تھا اس کے لیے۔ وہ اس سے محبت کرتا تھا کیونکہ حورب سلطان اس کے لیے آن سلطان کا متبادل تھی۔ اس کا دل پل بھر میں کرچی کرچی ہوا تھا، تو کیا اسے ہمیشہ بے نام ہی رہنا تھا؟ وقت کے ساتھ ساتھ تمہاری محبت، تمہارا نام، تمہارا وجود مجھ پر حاوی ہونے لگا۔ میرا ذہن حورب اور آن میں اٹکنے لگا، لیکن میرا دل کسی صورت تم سے دستبردار ہونے کو تیار نہیں تھا۔ تم آن کا متبادل تھیں یا نہیں، لیکن تم میرے لیے اللہ کی عطا تھیں۔ تمہیں چاہنے کے باوجود میرے اندر کہیں آن کے نام کی خلش تھی، جو کل دور ہو گئی۔ حور پتہ ہے کیسے؟ بولتے بولتے مہدس نے ایک پرشوق نگاہ اس پر ڈالی۔ اس کی پانی بھری آنکھیں دیکھ کر وہ اس کی مشکل سمجھ گیا، پھیکے پن سے مسکرایا۔ کل جب میری دھڑکنیں دل کا ساتھ چھوڑ رہی تھی، تب میں نے 5 سالوں میں پہلی بار آن کا چہرہ دیکھا، بے حد واضح، بے حد قریب۔ وہ بولا تھا، اور یہاں ماہرہ بیگم کا دل رک سا گیا، آنکھوں میں نمی چمک رہی تھی۔ میں اسے دیکھ کر بہت خوش تھا۔ حور میں نے اس کی جانب ہاتھ بڑھایا ہی تھا جب کسی نے مجھے جھنجھوڑ ڈالا، شاید تم نے مجھے تھاما تھا۔ مہدس کی آنکھیں اس پل سچے جذبوں سے جھلمل کر رہی تھیں۔ حورب کو گزرے کل کا منظر یاد آیا، جس میں ڈاکٹرز مہدس کی طرف سے مایوس ہو کر اس کی سانس سے ٹٹولنے کو اسے الیکٹرک شاک دے رہے تھے۔ تب اسے کھو دینے کے ڈر سے اس نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ تمہاری آواز میری سماعتوں میں چیخ چیخ کر زندگی کی التجا کر رہی تھی۔ کل مجھ پر واضح ہوا کہ تم میرے دل کی آخری خواہش ہو، کہ جس کے بعد میرے دل کو رک جانے کی تمنا ہوگی۔
اس کا ہاتھ تھامتے وہ مکمل اعتماد سے بولا تھا اور ہورب کو لگا اس کا وجود کسی بھاری بوجھ سے آزاد سا ہو گیا۔ مہدس کی سرمئی آنکھوں میں اس پل ہورب کے لیے محبتوں کا ایک جہان آباد تھا۔ اپنے آنسو صاف کرتی ماہرہ بیگم کمرے کے اندر چلی آئیں۔ تمہارے دل نے دونوں بار ہی میری بیٹیوں کی خواہش کی ہے مہدس۔ تمہارے دل کی پہلی خواہش کا خمیازہ میں آن کی موت کی صورت میں بھگت چکی ہوں۔ اب دل کی آخری خواہش کا خمیازہ تم بھگت لو۔ ان دونوں کے سامنے ٹھہرتے ماہرہ بیگم نے سنجیدگی سے کہا۔ ان کی آواز پر جہاں ہورب چونکی تھی وہیں مہدس پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹے تھے۔ ان کے لفظوں میں کوئی ابہام نہیں تھا، معنی واضح تھے۔ مہدس نے سوالیہ نظروں سے ہورب کی جانب دیکھا۔ وہ پلکیں جھپکانے لگی۔ یہ میری اماں ہیں اور آن میری بہن تھی مہدس۔ وہ نظریں جھکا کر آہستگی سے بولی۔ مہدس کو دھچکا لگا تھا تو یعنی ہورب ہی ماہرہ بیگم کی رابیل تھی جس کی خاطر وہ 5 سال پہلے چلتی سڑک پر رو رہی تھی۔ اسی وقت نور عالم صاحب اور میسم بھی ہمیرے کے لیے کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ تم نے میری دوسری بار بیٹی کو ہی چنا ہے، اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی۔ ہورب اب تمہارے ساتھ نہیں رہے گی، یہ میرے ساتھ اسلام آباد جائے گی۔ ماہرہ بیگم نے فیصلہ کن انداز میں کہا تھا۔ مہدس کا دل رکنے لگا۔ اس نے جلدی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اس کے لب پھڑ پھڑائے۔ وہ مرنے کے قریب تھا۔ ایک تو نیا انکشاف، اس پر ہورب کی جدائی۔ اماں ٹھیک کہہ رہی ہیں مہدس، مجھے اماں کے ساتھ جانے دیں پلیز۔ اپنی کلائی اس کے گرفت سے چھڑواتی وہ جلدی سے بول لی تھی۔ مہدس نے پریشان سا ہو کر سید نور عالم صاحب کی جانب دیکھا۔ ان کے چہرے پر سنجیدگی رقم تھی۔ مہدس کی آخری امید بھی ٹوٹ گئی تھی۔ پورے گھر میں اس پل ماتم کا سا سناٹا تھا۔ وہ اجڑی بکھری حالت میں یہاں سے وہاں پورے گھر میں بولائی بولائی پھر رہی تھی۔ زہیب کو جب سے باپ کی گرفتاری اور گرفتاری کی وجہ معلوم ہوئی تھی اس نے گھر آنے سے انکار کر دیا تھا۔ فاخرہ بیگم نے لغاری سے مدد مانگنے کی کوشش کی تھی۔ وہ پہلی کرن کی گمشدگی کی وجہ سے سخت مشتعل تھا۔ اس نے صاف انکار کر دیا تھا اور ویسے معاملہ صرف ہورب سلطان پر قاتلانہ حملے کا نہیں رہا تھا۔ فرار ہونے سے پہلے زبیر سلطان کے تمام تر کالے کارنامے پولیس تک پہنچا کر گیا تھا۔ سلطان کی رہائی اب ممکن ہی نہیں تھی۔ کرن کی 3 دن سے گمشدگی نے فاخرہ بیگم کا دل ہلا رکھا تھا۔ ان کے ذہن میں ہورب کے ساتھ کی گئی زیادتیاں گھوم رہی تھیں۔ ہر سوچ پر آنکھیں اشک بہانے لگتیں، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ وقت گزر چکا تھا۔ اب مکافات عمل شروع ہو چکا تھا جسے انہیں شاید اپنی زندگی کی آخری سانس تک بھگتنا تھا۔ مزید 2 دن یوں ہی گزرے تھے۔ ٹھیک تیسرے دن کوئی کرن کے نیم مردہ جھلسے ہوئے وجود کو سلطان ولا کے گیٹ پر پھینک کر گیا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر فاخرہ بیگم صدمے سے اپنے حواس گنوا بیٹھیں۔ وہ تو چند سانسیں بھر کر مر گئی، لیکن نیم پاگل فاخرہ بیگم کے لیے ان کی سانسیں مشکل کر گئی۔ وہ کرن کو پکارنے کے بجائے چیخ چیخ کر ہورب کو پکارا کرتی، سلطان کو گالیاں دیتی، خود کو کوستی۔ اس مشکل وقت میں زہیب نے بڑے ضبط سے بہن کے برباد وجود کو لحد میں اتارا تھا جسے زبیر نے اپنی درندگی کا نشانہ بنا کر تیزاب سے جھلسا ڈالا تھا۔ زہیب شاید بہن کے لیے سخت ایکشن ضرور لیتا، لیکن زبیر بیرون ملک فرار ہونے سے پہلے اس پر اس کے باپ کی اصلیت واضح کر گیا تھا، جس نے نہ صرف زبیر کی ماں کے ساتھ زیادتی کی تھی بلکہ آواز اٹھانے پر بڑی بے دردی سے اس کے باپ کا قتل بھی کروا دیا تھا۔ زہیب خون کے آنسو پیتا ہی رہ گیا۔ فاخرہ بیگم کی بگڑتی حالت کے پیش نظر انہیں مینٹل ہاسپٹل داخل کروانا پڑا تھا، جہاں کی دیواروں سے سر پٹکتی وہ ہورب سے معافیاں مانگتی تھی، لیکن نہ تو وہاں کوئی ہورب تھی اور نہ ان کے لیے اس درد سے کوئی رہائی۔ بے شک اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ ڈھولک کی تھاپ پر بجتی تالیاں ماحول میں خوشنما سے رنگ بھرتی سے شرمانے لجانے پر مجبور کر رہی تھیں۔ لبوں پر دھیمی مسکان سجائے وہ آنے والے وقت کے خوش کن خیالات میں کھوئی پلکوں کی جھالر کبھی گراتی تو کبھی اٹھا لیتی۔ اس کے دائیں بائیں بیٹھی 2 لڑکیاں بڑی مہارت سے اس کے سڈول بازوؤں پر مہندی کے نقش و نگار بنا رہی تھیں۔ اسے ہنستے مسکراتے دیکھ جہاں مسکراہٹ ماہرہ بیگم کے لبوں کو چھو رہی تھی وہیں اس کی دوری کا سوچتے ہوئے آنسوؤں کی نمی بار بار ان کی آنکھوں میں جھلمل کر رہی تھی۔ وہ 2 ماہ پہلی نور عالم صاحب کی رضامندی سے ہورب کو اپنے ساتھ اسلام آباد لے آئی تھی۔ انہیں بخوبی یاد تھا کہ ہورب کے جانے کی خبر سب سن کر مہدس کی رنگت کیسے اڑی تھی۔ ہورب تم مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی پلیز، وہ تڑپ اٹھا تھا۔ یہاں سے ہورب کو لے جانے کا فیصلہ میرا ہے، تم ہورب پر دباؤ نہیں ڈال سکتے۔ انہوں نے اسے فوراً ٹوک دیا۔ میں تو آپ کو بھی فورس نہیں کر سکتا آنٹی، میری بدقسمتی تو یہ ہے کہ جو میں کر چکا ہوں اس کے نتیجے میں جو ہو چکا ہے اس کے بعد میں آپ سے نظریں بھی نہیں ملا سکتا۔ وہ بڑے ضبط سے بولا تھا۔ اس بار وہ نہ چاہتے ہوئے مسکرائیں۔ یہی تو مسئلہ ہے، جو تم کر چکے ہو اس کے بعد میں تم سے چاہ کر بھی نظریں نہیں پھیر سکتی۔
اس کے قریب آتی وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بولی۔ ان کے نرم لہجے پر وہ چونک اٹھا، حیران نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا۔ اگر میں آن کی ماں ہوں تو حورب کی بھی ہوں۔ 5 سال پہلے آن تمہارے غم سے مر گئی تھی۔ بولتے ہوئے وہ پل بھر کو رکی، آنکھیں اپنی عزیز از جان بیٹی کے ذکر پر بھر آئی تھی۔ اس جذباتی لمحے میں میثم اپنی نگاہیں جھکا گیا۔ اگر میں آن کی موت کے لیے تمہیں قصوروار ٹھہراؤں تو حورب کی زندگی بچانے کے لیے تمہاری مشکور بھی ہوں، اور بڑی مشکلوں سے مسکرائی تھی۔ حورب کی جلتی آنکھیں مزید جلنے لگی تھیں۔ میں نے حورب کی جان اس لیے نہیں بچائی کہ وہ آپ کی بیٹی ہے، نہ ہی میرے اس غیر ارادی فعل کے پیچھے آپ کو اپنا احسان مند کرنے جیسی کوئی غرض شامل تھی۔ میں نے ایسا کیا کیونکہ حورب میری بیوی ہے، میری محبت ہے۔ سنجیدگی سے بولتے ہوئے وہ رکا۔ میں اس معاملے میں آپ کو مجبور نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی میں آپ سے بھیک مانگتا ہوں کہ اس کی آواز لڑکھڑا گئی۔ میثم کی سماعت اس شخص کی عاجزانہ آواز سن کر اذیت سے دو چار ہو گئی۔ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس فعل کے لیے مجھے معاف کر دیں، جس نے آپ سے آپ کی آن اور مجھ سے میرا سکون چھین لیا۔ مجھے معاف کر دیں پلیز۔ پراذیت لہجے میں کہتے ہوئے اس نے ان کے سامنے باقاعدہ ہاتھ جوڑے تھے، جس کے باعث اسے اپنے کندھوں پہ واضح کھچاؤ محسوس ہوا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر حورب کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ ماہرہ بیگم نے بروقت اس کے ہاتھوں پر اپنے لرزتے ہاتھ رکھ دیے۔ میں نے سالوں پہلے آن کی خاطر حورب کو چھوڑ دیا تھا، آج میں حورب کی خاطر تمہیں آن کا غم معاف کرتی ہوں۔ کانپتی ہوئی آواز میں کہتی ماہرہ بیگم نے شاید آخری بار آن کی موت پر آنسو بہائے تھے، جبکہ ان کے فراق دلی سے مہدس کو معافی دے دینے پر جہاں سید نور عالم صاحب نے سکون کی سانس لی تھی، وہیں مہدس کے کندھے بالکل ہلکے سے ہو گئے، یوں جیسے کوئی بہت بھاری بوجھ ان پر سے اتر گیا ہو۔ تھینک یو آنٹی، تھینک یو ویری مچ، وہ خوشی اور تشکر کے ملے جلے اثرات سے بلند ہوتی آواز میں بولا۔ حورب نے اس کی مشکل آسان کی تھی، اور آج اسی کے باعث اس کی مشکل ختم بھی ہو گئی تھی۔ اس کی روح تک میں طمانینت پھیل گئی۔ میثم کے چہرے پر اس پل ناقابل فہم تاثرات تھے جنہیں سمجھنے سے حمیری بھی قاصر تھی۔ تم اپنا تھینک یو اپنے پاس ہی رکھ لو بیٹے، بدلے میں کچھ عرصے کے لیے میری بیٹی مجھے دے دو۔ میں چاہتی ہوں کہ حورب کو پورے مان سے رخصت کروں، میں اسے اپنے ساتھ لے جانا چاہتی ہوں۔ اس طرح یہ کچھ وقت میرے ساتھ گزار لے گی، پھر ساری زندگی تمہارے ساتھ ہی تو رہنا ہے۔ انہوں نے تفصیل سے اپنی بات وہاں موجود تمام نفوس کے گوش و گزار کی۔ ان کی آخری بات پر نور عالم صاحب نے انشاءاللہ کہا تھا، لیکن میرا نہیں خیال کہ مہدس کو اس کنڈیشن میں چھوڑ کر حورب ہمارے ساتھ جانا چاہے آنٹی۔ فی الحال اسے اپنے شوہر کے پاس ہی رہنا چاہیے۔ خاموش کھڑے میثم نے گفتگو میں حصہ لیا تھا، گو کہ وہ مہدس کی جانب دیکھنے سے اعتراض برت رہا تھا، لیکن پھر بھی اسے اس کی پرواہ تھی، اور مہدس کے لیے یہی بہت تھا۔ میثم بھائی ٹھیک کہہ رہے ہیں اماں، حورب نے بھی دھیمی آواز میں کہا تھا۔ اس کے انکار پر مہدس نہال ہی تو ہو گیا۔ اس کی اگلی بات نے پہلے تو اسے چونکایا، پھر وہ ہولے سے ہنسا تھا۔ شوہر کو زخمی حالت میں چھوڑ کر جانے کی اجازت نہ تو میرا ضمیر دیتا ہے اماں، اور نہ ہی ہمارا دین۔ اب بتائیں کیا کروں؟ ماں کے کان میں منمنائی تھی، لیکن کمرے میں خاموشی کے باعث اس کی بات سب نے سن لی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے میثم کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا تھا، جبکہ مہدس دل ہی دل میں خدا کا شکر گزار تھا، جس نے اسے ایسی عورت سے نوازا تھا جو دین اور دین کے احکام کو سمجھتی تھی۔ حقیقتاً اسے اپنے دین کے وضع کیے گئے احکام پر فخر محسوس ہوا تھا۔ ہاں دین اجازت نہیں دیتا اگر شوہر خفا ہو تو، لیکن میں تم سے کبھی خفا نہیں ہو سکتا حور، تمہاری اتنی فرما برداری کی بات تو بالکل بھی نہیں۔ کہتے ہوئے وہ اس بار مسکرایا تھا۔ سرمئی آنکھیں نگاہوں میں وارفتگی لیے ایک جذب کے عالم میں ماہرہ بیگم کی اوٹ میں چھپتی حورب کو تک رہی تھی۔ میں تمہیں اپنی خوشی سے اجازت دیتا ہوں کہ تم آنٹی کے ساتھ چلی جاؤ، لیکن ایک بات سن لو، تمہیں یہ اجازت میں نے اپنے دل پر پتھر نہیں بلڈنگ رکھ کر دی ہے، سو پلیز ذرا لمبے قیام سے اجتناب برتنا۔ اس نے کچھ غیر سنجیدگی سے اپنی بات مکمل کی تو وہ جھینپ گئی۔ حمیری کے لبوں پر مسکراہٹ در آئی۔ تو ٹھیک ہے، پھر 1 ماہ بعد کی تاریخ رکھ لیں، ہم پوری تیاری کے ساتھ اپنی بہو کو لینے آپ کی طرف آئیں گے۔ نور عالم صاحب نے خوش دلی سے کہا تو مہدس کچھ گڑبڑایا۔ 15 دن بعد کی ڈیٹ ٹھیک تھی بس، شرم و لحاظ کو بالائے طاق رکھ کر بھرپور سنجیدگی سے بولا تو حورب کا چہرہ تپنے لگا، جبکہ حمیری نے بامشکل اپنی ہنسی کا گلا گھونٹا۔ میثم کے لبوں پر بھی دھیمی مسکراہٹ رینگ رہی تھی۔ 1 ماہ بعد بھی اگر تم اس قابل ہو جاؤ نا کہ اسلام آباد آ سکو تو شکر ادا کرنا، 15 دن کا خیال تو دل سے نکال ہی دو۔ میثم نے اس عرصے پہلی بار مہدس کو مخاطب کیا تھا۔ اس کی بات پر مہدس نے کچھ خفگی بھری گھوری سے اسے نوازا۔ اسے میثم کا سلوک یاد آ گیا جو اس نے شاپنگ مال میں اس سے برتا تھا۔ چلے ٹھیک ہے، ہم اس بارے میں مزید سوچ لیں گے۔ ماہرہ بیگم کا ارادہ تو 1.5-2 ماہ تک حورب کو اپنے پاس رکھنے کا تھا، اس لیے بات ختم کرنے کو بول پڑی۔
नूर आलम साहब ने उनके हाँ में हाँ मिला दी। फिर वो मेहदस के डिस्चार्ज हो जाने के बाद हुरत को अपने साथ ले आई थी और मेहदस की दुहाई देने के बावजूद हुरत को 2 माह तक अपने पास रखा था। 2 माह का अरसा पलक झपकते में गुजर गया था और अब यह वक्त आन पहुंचा था कि कल हुरत की बारात थी। वो राहदारी से गुजरती हुरत के कमरे की तरफ जा रही थी जब मैसम ने इसका हाथ थाम कर इसे अपनी जानिब खींचा था। इस अचानक उफ्ताद पर वो अपना तवाज़ुन बरकरार न रख पाई और सीधा इसके शाने से लगी थी। वो जो इससे अलग होने पर इसे इसकी उजलत बाजी पर डपटने का इरादा रखती थी, इसकी सांसों में रची सिगरेट की बू महसूस करके हैरान रह गई। आपने स्मोकिंग की आज? इससे अलग होते हुमैरी ने कुछ गुस्सीलेपन से पूछा। इसके सवाल को नज़रअंदाज किए मैसम दिलचस्प निगाहों से इसके फूले फूले गाल देख रहा था। इसने हाथ बढ़ाकर जल्दी से इसे करीब किया। वो सटपटा गई। मैसम, क्या हो गया आपको? ये आपका बेडरूम नहीं है। इसकी कुर्बत से घबराती वो इतराफ़ में देखते हुए बोली थी। बेडरूम में रहती ही कब हो तुम? इसे छेड़ने को मुकम्मल संजीदगी से बोला। अब तुम बेडरूम में चल रही हो या सारी बातें यहीं करोगी? चेहरे पर संजीदगी तारी करते हुए धीमी आवाज़ में बोला तो हुमैरी को इसकी बात मानते ही बनी। चुपचाप शराफत से इसके साथ कमरे में चली आई। मैसम, जो ये समझ रहा था कि इसके संजीदा लहजे की वजह से हुमैरी से डर गई है, कमरे में आते ही इसकी खुशफहमी हवा हुई थी। ये स्मोकिंग किस गम में किया आपने? कमर पर हाथ टिकाते हुए इसने कुछ ऊंची आवाज़ में पूछा। मुझे तो खैर कोई गम नहीं है, लेकिन दोस्तों के गमों में शरीक होना ही पड़ता है। बेड पर ढहते हुए इसने मुस्कुरा कर कहा, जबकि इसकी इस मुस्कुराहट पर वो चिढ़ गई। ये कौन से दोस्त हैं जो आपको उल्टी हरकतें सिखा रहे हैं? इसके करीबी धप से बैठती हुमैरी ने संजीदगी से पूछा। वन एंड ओनली, तुम्हारे मेहदस भैया। मैसम ने मुँह बसोर कर जवाब दिया तो हुमैरी को खुशगवार हैरत का झटका लगा। मेहदस भाई आए हैं? कब आए हैं और कहाँ हैं वो? बारात तो कल है, वो आज क्या करने आए हैं? हुमैरी के सवालात शुरू हो चुके थे। क्या मतलब? क्या लेने आया है? अपनी ज़ौजा मोहतरमा से मिलने आया है, जिसके फिराक में पिछले 2 माह से तड़प रहा है। इसके नाजुक हाथ अपने हाथों में लेते हुए उसने इत्मीनान से कहा, ये कहानियाँ किसी और को सुनाइएगा। मुझे सब पता है। मोहतरम 2 माह में अब तक 5 चक्कर लगा चुके हैं। वो पटर पटर बोलती चली गई। मैसम इसकी इस कदर पक्की रिपोर्ट पर बेसाख्ता हंसा। लो देख लो, सारी खबर है तुम्हें, फिर भी तुम्हें कबाब में हड्डी का खिताब मंजूर नहीं। इसे अपनी जानिब खींचते हुए मैसम ने गैर संजीदगी से कहा, मुझे हुरब के साथ सोना है। आज इसकी इस घर में लास्ट नाइट है। वो जल्दी से बोली, लेकिन वो इसे अपनी गिरफ्त में ले चुका था। आज तुम्हें कबाब में हड्डी नहीं बनना। अच्छा, मेरी बीवी तो बहुत अच्छी है ना? हाथों पर लगी मेहंदी धोते हुए इसी शिद्दत से इस दुश्मन जाँ की याद आई थी, जो 2 माह के अरसे में वक्तन फ़वक्तन इससे मिलने आता रहा था। और इस बात की खबर घर में मैसम और हुमैरी के अलावा किसी को भी नहीं थी। आज सारा दिन वो इसकी कॉल का इंतज़ार करती रही थी, लेकिन शायद वो आने वाले कल के खुशनुमा ख्वाब देखने में इतना ही मदहोश था। इसे हुरब की कोई होश ही नहीं थी। परेशान ज़दा सी सोचती हाथ धोकर बाहर आई तो इसका मोबाइल बजने लगा। हाथों को टॉवल से खुश करके वो जब बेड पर आई तो मोबाइल खामोश हो चुका था। इसने चेक किया तो मेहदस की मिस्ड कॉल थी। हुरब के दिल को कुछ हुआ। अभी वो सोच रही थी कॉल बैक करने का जब मेहदस का मैसेज आ गया, मिसिंग यू जानम। हुरब का दिल खुशी से धड़का। बस एक रात की तो बात है। धीमी मुस्कान लबों पर सजा इसने मेहदस को रिप्लाई किया था, चाहे इसे एक रात में मरीज़ जान से चला जाए। मेहदस का जवाबी मैसेज पढ़कर हुरब का दिल काँप उठा। मरीज़ क्यों जान से जाए? आप हमेशा उल्टा सीधा क्यों बोलते हैं? हुरब का दिल किया वो सामने हो और वो इसका मुंह नोच ले। तो किसने कहा था कि वहाँ जाकर बोरिया बिस्तर ही जमा लो? जवाबी कार्रवाई ख़तरनाक थी, लेकिन इसे शर्मिंदगी के बजाय हंसी आई थी, क्योंकि इसके पास बर्जस्ता जवाब था। आप ही ने बखुशी इजाज़त दी थी। मैसेज के साथ उसने मैसेज में कहा था इसे उम्मीद थी कि वो तप जाएगा। 2 माह के लिए तो बिल्कुल भी नहीं कहा था। इसे किलसते देखकर हुरब खिलखिला कर हंसी। मुझे पता है इस वक्त मेरी जालिम बीवी के दांत निकल दे होंगे। बस तुम सब्र करो, मैं भी आया फिर बताता हूँ तुम्हें। मैसेज का उसका जवाबी मैसेज धमकी लिए हुए था। हुरब ने इसकी धमकी को नाक पर से मक्खी की तरह उड़ाया। वो जानती थी कम अज़ कम आज की रात इस्लामाबाद आना इतना आसान नहीं था। इससे पहले कि वो इसे चिढ़ाने को मज़ीद कोई मैसेज भेजती, एक अननोन नंबर से कॉल आने लगी। तीसरी बेल पर हुरब ने कॉल रिसीव कर ली। हेलो, कौन? हेलो। इसके बोलने पर भी दूसरी जानिब से कोई आवाज़ नहीं आई थी। भारी सांसों की सनसनाहट थी जो इसे परेशान कर गई थी। हेलो राबी। दूसरी जानिब असीद ने गहरा सांस लेते बोलने की कोशिश की थी। इसकी हद से ज़्यादा भारी आवाज़ इसके रोने की चुगली खा रही थी। हुरब ने बिना कुछ कहे कॉल बंद करना चाहिए। जब इसका इरादा भांपते हुए बोल पड़ा,
मत काटना, आखिरी बार की है। इसके लहजे में थकन थी। अभी भी कोई कसर बाकी है? तुम क्यों मेरी ज़िंदगी में आग लगाना चाहते हो? खुश हूँ मैं, मुझे खुश रहने दो प्लीज़। असीद की बात पर दिल में उठते दर्द पर काबू पाती वो चटक कर बोली। इसकी बात पर दूसरी जानिब वो बच्चों की तरह रो दिया। इसकी सिसकियाँ सुनकर हुरब अपनी जगह साकित रह गई। दूर कहीं दिल के निहा खानों में राख हो चुकी मोहब्बत मज़ीद बिखरी थी। और जो तकलीफ़, जो अजियत मैं सह रहा हूँ, इसका कुछ नहीं राबी, वो बोलते हुए अटक रहा था। और हुरब, वो तो इसका रोना सुनकर अजीब सी कैफियत में मुब्तला हो गई थी। ये अजियत तुमने ख़ुद अपने लिए मुंतखब की है असीद। वो इसके सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। हाँ हाँ, मैं ही अपनी इस बर्बादी का ज़िम्मेदार हूँ, लेकिन राबी, मैं इस बर्बादी को बर्दाश्त कैसे करूँ जान? मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता तुम किसी और के साथ। वो बोलते बोलते अटक रहा था। इसकी भारी आवाज़ में तड़प थी। हुरब का दिल क्या वो इस आवाज़ से कहीं दूर भाग जाए। वो कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी, लेकिन इसे इसका माजी कमज़ोर कर रहा था। मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है असीद। हुरब ने साफ गोई का मुजाहिरा किया। वो इसकी लाताल्लुकी पर पागल सा होने लगा। तुम्हारे दिल में जगह नहीं है, और मुझसे आकर पूछो। मेरी नस नस में तुम्हारी मोहब्बत आग बनकर दौड़ रही है। यह आग मेरा वजूद झुलसा रही है। मैं मर रहा हूँ हुरब। वो फिर से रो दिया, इतना कि हुरब का तनफ़ुस बिगड़ने लगा। इसका बिलखता हुआ चेहरा तसव्वुर करना ही मुहाल था, जिसकी मुस्कुराहट पर इसका दिल धड़कता था। मुझे तुम्हारे जीने या मरने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता असीद, तुम मुझ में बहुत पहले मर चुके हो। हुरब ने इसे तलखी से जवाब दिया। इसका जवाब सुनकर बिल्कुल ही बेजान सा हो गया। तो क्या मर जाऊं? वो अपने होश खो रहा था। मेरी इजाज़त से मरोगे? हुरब के हवास झनझना उठे, जाने क्यों सफ़ाक हो रही थी। अब जीने को बचा भी क्या है? असीद का भीगा लहजा मुर्दा हो रहा था। तो फिर मर जाओ, लेकिन मेरी जान छोड़ दो, वो चीखी थी। गारंटी दो कि मेरे मर जाने के बाद मैं तुम में ज़िंदा रहूँगा। इस पर इसके चीखने का कोई असर नहीं हुआ था। फ़ोन के स्पीकर से उभरती इसकी भर्राई हुई आवाज़ में कतियत थी। तुम कभी मुझ में ज़िंदा नहीं हो सकते, समझे? तुम मर भी जाओ तब भी नहीं। हुरब ने संगदिली से कहा। यह तो तुम्हें वक्त बता ही देगा। वो दर्द भरी हंसी हंसा था। पल भर को हुरब को किसी अनहोनी का एहसास हुआ था। कॉल चल रही थी। असीद की तरफ से खामोशी छा चुकी थी। दरवाजे खुलने और बंद होने की आवाज़ आ रही थी। हुरब ने कॉल डिस्कनेक्ट करनी चाहिए थी जब इसे फ़ोन के स्पीकर से दरवाज़ा खटखटाए जाने की आवाज़ आई। नुसरत बेगम की आवाज़ बहुत दूर से आ रही थी। हुरब को अंदाज़ा हुआ वो असीद को दरवाज़ा खोलने के लिए कह रही थी। हुरब का दिल पल भर को डूब कर उभरा। हुरब मेरी जान, मैं मेरी मोहब्बत को पाक नहीं रख सका। इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं कि मैंने तुमसे मोहब्बत नहीं की। वो तभी खामोशी के बाद बोला था। पीछे से शोर बढ़ने लगा। असीद। हुरब ने घबरा कर इसे पुकारा। असीद पाक नहीं था, इसलिए हूर को इससे छीन लिया गया। कहते हुए वो फिर से रो दिया। हुरब का दिल दुखने लगा। लेकिन हुरब की मोहब्बत तो पाक थी ना, इतनी ही कि इस मोहब्बत की राख में चिंगारी सुलगाने के लिए असीद आज मर रहा है। असीद। हुरब ने इसे पुकारा। वो सुन नहीं रहा था। असीद ज़िंदा रहे और इसकी मोहब्बत हुरब के दिल में मर जाए, यह असीद को गवारा नहीं है। हुरब असीद मर जाए और बदले में हुरब के दिल में राख शुदा मोहब्बत सुलग भी उठे तो असीद का मरना कमाल हो जाए। वो रोते रोते हंसा था। हुरब की आंखें भीगने लगीं। दूसरी जानिब शोर इस कदर बढ़ गया कि हुरब को लगा कोई दरवाज़ा तोड़ ही देगा। इस पल इसके दिल में दबी इसकी पहली मोहब्बत की राख ने असीद के कमरे का दरवाज़ा टूटने की दुआ मांगी थी। मुझे भूलना मत, कभी ना भूलना, इसकी रूंधी हुई आवाज़ में इल्तजा थी। आई लव यू राबी। असीद की आवाज़ सरगोशियाना थी। ठा गोली चलने की आवाज़ आई थी। हुरब का दिल सुकड़ कर सिमटा था। धड़ाम से दरवाज़ा तोड़ दिया गया था। कॉल चल रही थी। दूसरी जानिब चीखो पुकार मच चुकी थी। और यहाँ हुरब को लगा वो अगला सांस नहीं ले पाएगी। इसने खाली खाली नज़रों से सामने देखा। इसके कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होते महदस के लबों की मुस्कुराहट सिमटी थी। वजह हुरब थी, जिसके चेहरे पर इस पल जलजलों के आसार थे। आंखों में पानी बहुत तेज़ी से भर रहा था। वो जल्दी से इसकी जानिब लपका, जिसके कान से लगा फ़ोन इसके हाथ से फिसल कर बेड पर जा गिरा था। हुर, आर यू ओके? इसके करीब बैठते हुए महदस ने बेताबी से पूछा था। वो दंग बैठी साकित नज़रों से खलाओं में घूर रही थी। इसकी बादामी आंखें इस पल पत्थर हो रही थी। महदस ने जल्दी से फ़ोन कान से लगाया था, जिसमें से किसी औरत के रोने पीटने की आवाज़ें आ रही थी। कुछ मर्दों की आवाज़ें भी थीं। जो नाम इसे समझ आया वो असीद का था। जब तुम मुझसे दूर होने लगती हो तो पता नहीं क्यों मैं तुम्हारी तरफ खींचने लगता हूँ राबी। इससे क्या फ़र्क पड़ता है अगर मैं तुम्हारा हाथ थाम लूँ या तुम मेरे करीब बैठो या मुझसे फ्रैंक। असीद की आवाज़, लहजे का बचगानापन, अक्खड़ अंदाज इसे याद आ रहा था जब महदस ने इसे झंझोड़ डाला। हुर, यहाँ देखो,
کیا کیا ہے اسید نے؟ اسے دونوں بازوؤں سے تھامتے ہوئے مہدس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ اس کے سوال پر حورب چونک اٹھی، دھندلائی نظروں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ پھر جب وہ بولی تو اس کی آواز میں صدیوں کی تھکان تھی۔ مر گیا۔ اس کے لب آہستگی سے ہلے تھے، آنکھوں سے دو آنسو ٹوٹتے گالوں پر بکھر آئے۔ مہدس کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ لیکن کیسے؟ وہ بے یقین تھا۔ اس کے سوال پر وہ غائب دماغی سے مسکرائی، پھر اپنے سینے پر ہاتھ رکھا۔ میری وجہ سے، میری پاکیزگی، اچھائی، نفرت، سب نے نگل لیا اسے۔ وہ پاگل ہوتی چیخی تھی، حالت ایسی تھی جیسے ابھی اپنا منہ نوچ لے گی۔ مہدس نے جلدی سے اس کے برف ہوتے ہاتھ تھامے۔ حور پلیز، خود کو سنبھالو۔ مہدس نے اس کے ہاتھ سہلائے۔ حور اب نے شدت سے نفی میں سر ہلایا۔ آنکھوں سے ٹوٹتے آنسو اس کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ سنبھلی ہوئی ہوں میں، مجھ جیسے ڈھیٹوں کو کچھ نہیں ہوتا، مجھ جیسے سب کو مار کر بھی سنبھلی ہی رہتے ہیں۔ وہ غم سے پاگل ہوتی کچھ کا کچھ بول رہی تھی۔ اسید کی موت پر اس کی بکھرتی حالت مہدس ابراہیم کے لیے باعث اذیت تھی۔ یہ بات تو وہ تب ہی جان گیا تھا۔ اسید اس کے دل کی پہلی خواہش ہے۔ جب 2 ماہ پہلے کرن کے سوالات سے خوفزدہ ہو کر وہ شاپنگ مال سے بھاگی تھی۔ حادی اچھائی تو دور تک پھیل کر زندگی کے رنگ بھرتی ہے۔ میں کہاں کی اچھی ہوں؟ پہلے میرے بابا، پھر کرن، پھر بابا کی بیوی اور اب اسید۔ سب کو میری اچھائی نے نگل لیا، سب کو نگل لیا۔ پھر میں کیوں زندہ ہوں؟ میں کیوں نہیں مرتی؟ مجھے موت کیوں نہیں آتی؟ بہتر تھا نا کہ رات بھی مر جاتی اور سب خوش رہتے۔ مہدس کی شرٹ مٹھیوں میں جکڑتی وہ وحشت زدہ سی اس سے سوال پوچھ رہی تھی۔ اس کی باتیں مہدس کی روح میں بے چینیاں بھر رہی تھیں۔ خود پر قابو پاتے ہوئے مہدس نے اس کا رخسار نرمی سے سہلایا۔ رو لو حورب، دکھ کم ہو جائے گا، اس نے بڑے ضبط سے کہا تھا۔ مہدس کے جواب پر ایک بار پھر نفی میں سر ہلا گئی۔ میں نہیں روں گی، مجھے حق نہیں ہے مہدس، کس حق سے روں؟ وہ نامحرم ہے نا میرا، میں تو محرم نامحرم، ہاں اسی سب میں الجھی رہی، اور میری الجھن آج اسید کو لے ڈوبی۔ وہ بکھر رہی تھی، ٹوٹ رہی تھی، اور بھلا مہدس ابراہیم کو اس کا بکھرنا کہاں گوارا تھا؟ اپنے ظرف کو وسیع کرتے ہوئے اس نے حورب کو خود میں بھینچ لیا۔ اس کا حصار پاتی تڑپ تڑپ کر روئی تھی، آواز میں آہیں تھیں۔ مہدس کی آنکھیں سرخ پڑنے لگی۔ کھا لیا میں نے سب کو نگل لیا، بری، بہت بری ہوں میں۔ وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی، اس کے آنسو مہدس کے دل پر گر رہے تھے۔ تم بری نہیں ہو سکتی حور، تم بری نہیں ہو، اس کے بال سہلاتے نم لہجے میں کہہ رہا تھا۔ حورب کی سسکیاں اس کا دل چیر رہی تھیں۔ تو پھر سب کیوں مر گئے مہدس؟ سب کیوں برباد ہو گئے؟ میری وجہ سے ہی کیوں؟ اس کی حالت پاگلوں جیسی ہو رہی تھی۔ وہ سب اپنے برے اعمال کی وجہ سے اپنے انجام کو پہنچے، تمہارا اس میں کوئی قصور نہیں میری زندگی۔ تم تو اللہ کی رحمت خاص تھی ان سب کے لیے، انہوں نے تمہیں دھتکارا، تمہاری قدر نہیں کی، تو پھر اللہ نے تو ناراض ہونا ہی تھا نا۔ تمہاری اچھائی نے ان کو نہیں نگلا، ان کی برائی نے نگل گئی ہے۔ اس کے بعد نرمی سے سہلاتا وہ دھیرے دھیرے بول رہا تھا۔ حورب کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں۔ میں اسید سے بہت پیار کرتی تھی، میں بابا سے بھی بہت پیار کرتی تھی، مجھے کرن سے بھی محبت تھی، بابا کی بیوی سے بھی نفرت تو ہرگز نہیں تھی، لیکن میں نے اسید پر کبھی اپنی محبت کو واضح نہیں کیا، کبھی اقرار نہیں کیا۔ اور مہدس، اسے بتاتے ہوئے وہ ایک دم سیدھی ہوئی، گلابی چہرہ رونے کے باعث سرخ ہو رہا تھا، آنکھیں گلابی ہو گئی تھیں۔ میں نے تو ہمیشہ اس سے بھی خود کو بچا کر رکھا جسے میں نے چاہنے کی غلطی کی تھی۔ وہ لبوں پر دانتوں سے تشدد کرتی جیسے اسے اپنی صفائی دے رہی تھی۔ وہ اتنی غائب دماغ نہیں تھی جتنا وہ اسے سمجھ رہا تھا۔ اسے خیال تھا کہ مقابل اس کا شوہر ہے، شاید اسی لیے وہ اسے بتا رہی تھی۔ مجھے تم پر یقین ہے، اس کی آنکھیں صاف کرتے ہوئے مہدس نے نرمی سے کہا۔ مجھے جس سے پیار تھا میں نے سب کو کھو دیا مہدس، مجھے آپ سے عشق ہے، مجھے آپ کو نہیں کھونا۔ میرے دل کی لاچاریوں کی سزا مجھے مت دیجیے گا، دل کا نہیں پتہ لیکن میرے روح میں آپ بستے ہیں، میرے وجود میں زندگی کی رمق آپ ہیں، ورنہ حورب تو آپ کے ملنے سے پہلے مردہ ہو چکی تھی۔ مہدس کا چہرہ اپنے کانپتے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتی وہ روتے ہوئے بولی۔ اس کی اس قدر معصومیت پر مہدس کو ٹوٹ کر پیار آیا۔ تمہیں سزا دینے سے پہلے مہدس ابراہیم خود کو ختم کر لے گا حور، تم تو میری سیاہ راتوں کی روشن صبح ہو، میں تم سے کیسے دور جا سکتا ہوں؟ اس کے بکھرے بال سمیٹتا وہ پیار سے بولا۔ اس کی اس قدر عنایت پر تشکر آمیز نظروں سے اس کی جانب دیکھتی روتے ہوئے مسکرائی، پھر اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹا کر اس کی گردن میں بازو حمائل کرتی اس کے سینے سے سر لگا گئی تھی۔ میں تھک چکی ہوں مہدس، اب ہر بوجھ سے آزاد ہو کر جینا چاہتی ہوں، صرف آپ کی بن کر، وقت آپ کے ساتھ۔
اس کی پناہوں میں اپنا آپ چھپاتی دھیمے سروں میں بولی، بند آنکھوں میں دور کہیں اسید اکرما کا چہرہ مسکرایا تھا۔ اسید کی یاد پر بھیگی مسکان لبوں پر سجاتے ہوئے اس نے مہدس کے سینے پر اپنے لب رکھ دیے۔ اس نرم لمس پر مہدس کے دل نے شور مچایا تھا۔ ابھی رخصتی باقی ہے جانے من، کیوں مریض کا امتحان لے رہی ہو؟ اس کے گرد اپنے بازو حمائل کرتا وہ ہلکی آواز میں اس کے کان میں کہہ گیا۔ اس کی بات کا مطلب سمجھتی وہ جلدی سے اس سے دور ہوئی۔ چہرہ جو پہلی سرخ ہو رہا تھا اس کی بات پر مزید گلنار ہو گیا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، اس نے نظریں جھکا کر کہا۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ آج تم سو جاؤ، آرام سے کہتے ہوئے پیچھے کھسکا اور بیڈ کراؤن سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ حورب نے ایک جھجک آمیز نگاہ اس پر ڈالی۔ آ جاؤ، وہ اسے اپنے پاس بلا رہا تھا۔ حورب نے ایک پل سوچا تھا، پھر اگلے ہی پل اس کے قریب ہو کر اس کی گود میں سر رکھتی لیٹ گئی۔ مہدس کے لبوں پر دھیمی مسکراہٹ کھیلنے لگی۔ وہ بہت آہستگی سے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے گیا۔ حورب نے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ محبت تو بہت چھوٹا لفظ ہے، میری تو جان بسی ہے تم میں۔ مہدس کی بھاری آواز اس کی سماعتوں میں اتری تو وہ مسکرا دی۔ مہدس کے ہاتھوں کی مضبوط انگلیاں بےحد نرمی سے اس کے بالوں میں سرسرا رہی تھیں۔ ارے کہاں چھوڑا ہے میرے بیٹے کو؟ کہاں ہے میرا اسید؟ واپس کرو اسے۔ اپنے شوہر کا گریبان پکڑ کر اسے جھنجھوڑتی وہ چیخی تھی۔ وہ بے بس سے بھیگی آنکھوں سے ان کے سامنے کھڑے تھے۔ وہیں چھوڑ آیا جہاں اسے اس وقت ہونا چاہیے۔ ان کے ہاتھ جھٹکتے ہوئے وہ سنجیدگی سے بولے تھے۔ محلے دار ان دونوں ماں باپ کی حالت پر افسوس کر رہے تھے۔ نہیں، اسے وہاں نہیں ہونا چاہیے، ابھی تو وہ بہت ہی چھوٹا ہے، گھبرا جائے گا وہاں۔ میرے بچے کو واپس لے کر آؤ، اسے وہاں نیند نہیں آئے گی۔ اپنے شوہر کو بیرونی دروازے کی طرف دھکیلتی وہ چلائی تھی۔ سلمہ چچی نے بر وقت آگے بڑھ کر انہیں تھاما تھا۔ آپا صبر سے کام لو، وہ نہیں رہا اب۔ روتے ہوئے سلمہ چچی نے انہیں حوصلہ دینے کی کوشش کی تھی، مگر وہ سننے سمجھنے کی حدود سے آگے نکل چکی تھیں۔ ان کا ذہن تو اسید کی تنہائی پر اٹک چکا تھا۔ میرا راجا بیٹا، ابھی تو اس کے لیے رانی لے کر آؤں گی نا۔ ہائے اسید تو کہاں چلا گیا؟ ہائے میرا پتر، کوئی مجھے واپس لا دو۔ اپنے سر کے بال نوچتی نصرت بیگم پاگل ہو رہی تھی۔ یہ شاید نہیں، وہ پاگل ہو چکے تھیں۔ ہر آنکھ میں ان کے لیے تعصب تھا۔ یہ کیا، تم نے مہندی نہیں لگوائی؟ اس کے کورے ہاتھ دیکھتے ہوئے میسم نے کچھ حیرت سے پوچھا۔ وہ بڑی پھرتی سے بیڈ شیٹ بچھا رہی تھی۔ اب مجھے سکون کا سانس لینے دیں تو میں کچھ اپنا بھی سوچوں نا۔ چلو اب سوچ لو، وہ بیوٹیشین ہے بھی یا میں لے چلوں تمہیں پارلر؟ اس کے ساتھ بیڈ شیٹ بچھواتے ہوئے اس نے نرمی سے کہا۔ حمیری نے مصروف سے انداز میں اس کی جانب دیکھا۔ اس کے گیلے بال پشت پر بکھرے بھلے لگ رہے تھے۔ وہ جھکتی تو کچھ لٹیں چہرے پر آنے لگتی۔ اب رہنے دے بس، تھوڑی دیر تک میں نے حورب کے ساتھ پارلر جانا ہی ہے، تو اگر وقت ملا تو وہیں سے لگوا لوں گی۔ گھڑی میں وقت دیکھتے ہوئے اس نے مصروف سے انداز میں کہا۔ صبح کی 11 بجنے والے تھے۔ جیسے تمہیں مناسب لگے، لیکن مہندی لگوا لینا، مجھے بھی تو پتہ چلے میری محبت کا رنگ کتنا گہرا ہے۔ کیوں، آپ کو نہیں پتہ؟ اگر نہیں ہے تو ایک بار میری آنکھوں میں دیکھ لیں، پتہ چل جائے گا کہ یہ رنگ کس قدر گہرا ہے۔ ان آنکھوں میں اترنے کو مت کہو جانا، اگر جو میں ان آنکھوں میں ڈوب گیا تو تم بچ کر کہاں جاؤ گی؟ اس کے بالوں کی چند لٹیں اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر لپیٹتے ہوئے میسم نے میٹھی سی سرگوشی کی تھی۔ شرم سے لال ہوتی نظریں جھکا گئی۔ دل اس کی باتوں، اس کی نگاہوں کی وارفتگی پر جھوم اٹھا تھا۔ وہ ایسا کہاں تھا؟ تم اس وقت مجھے یہاں میرے دل کی دھڑکن لگ رہی ہو۔ اپنے کندھے پر رکھا اس کا ہاتھ تھام کر دل کے مقام پر رکھتے ہوئے میسم نے بھرپور سنجیدگی سے کہا تھا۔ روشن آنکھوں میں حمیری کا عکس تھا۔ اس کے اس قدر واضح اظہار پر حمیری کی آنکھوں میں نمی در آئی۔ آپ نے تو مجھے لاجواب کر دیا، وہ آہستگی سے بولی۔ حالانکہ تم جواب دے سکتی ہو، وہ برجستہ بولا تھا۔ اس نے بہت آہستگی سے اس کی کمر میں بازو حمائل کیا تھا، لیکن وہ بر وقت اس سے دور ہو گئی۔ وہ جو اس کی قربت میں مدہوش ہونے کو تھا، اسے یوں اچانک دور ہوتے دیکھ کر وہ چونک گیا۔ پلکیں جھپکاتے ہوئے اس نے اس کی جانب دیکھا۔ وہ اسے زبان دکھاتی کمرے سے باہر کو بھاگی۔ ظالم رکو! وہ بےتاب ہوتا اس کے پیچھے لپکا، لیکن وہ چھپاک سے باہر نکل گئی۔ اس کی چاہتوں کی نوازشیں دیکھتی محبت کی خوشنما تتلی 7 رنگوں میں نہایتی کھلکھلائی تھی۔ خوشیوں کی محفل سجی روشنیوں سے چمکتے چہروں کی آنکھوں میں رنگ بھر رہی تھی۔ سکن اور رائل بلیو امتزاج کا کلیوں والا گھیردار فراق پہنے حمیری گڑیا لگ رہی تھی۔ بھورے بال کندھوں سے آگے سینے پر آتے اس کے چہرے کا اطراف کیے ہوئے تھے۔ گندمی رنگت مہارت سے کیے گئے میک اپ سے مزید کھل اٹھی تھی۔ رائل بلیو 4 پیس زیب تن کیے میسم محفل کی جان لگ رہا تھا۔ وہ باراتی بن کر آیا تھا اور اس وقت حمیری سے دودھ کا گلاس جھپٹنے کو خوب بحث کر رہا تھا۔ رضا بھی ان سب میں پیش تھا۔
حارث کی کمی وہ سبھی محسوس کر رہے تھے جو 2 ماہ پہلے ارجنٹ کال پر دبئی چلا گیا تھا۔ یہ اسی دن کی بات تھی جب وہ مہدس کو مال سے باہر آنے کا کہہ کر باہر آیا تھا۔ تب اسے دبئی میں مقیم اپنے چاچو کی وفات کی خبر ملی تھی، سو اسے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہاں جانا پڑا تھا، اور ان کا بزنس سنبھالنے اور فیملی سنبھالنے میں اس قدر مصروف تھا کہ تاحال اس کی واپسی ممکن نہیں ہو پائی تھی۔ آخر کار بحث مباحثہ کے بعد دودھ پلائی کی رسم انجام پا گئی، جس کے دوران حورب نروس ہوتی بار بار مہدس سے فاصلے پر ہونے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن افسوس ناکام رہی کیونکہ مقابل بھی مہدس ابراہیم تھا۔ مرون شیروانی پہنے، رواج کے مطابق سر پر کلا سجائے، واج خوب چہک رہا تھا۔ بلا شبہ جس کی وجاہت کا کوئی مقابلہ نہیں تھا، اس کی دل لوٹ لینے والی مسکراہٹ جس کے معاملے میں شاید وہ بچپن سے ہی کنجوس تھا، آج سر عام فراخ دلی سے اس کے ہونٹوں کی زینت بنی ہوئی تھی۔ جگر جگر کرتی سرمئی آنکھوں میں محبت پا لینے کا خمار ہر دیکھنے والی آنکھ کو حیران کر رہا تھا۔ نور عالم صاحب پوتے کی خوشی میں بے حد خوش، منیر سے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ جبکہ لبوں پر مسکراہٹ سجاتی تو کبھی آنکھوں کی نمی چھپاتی ماہرہ بیگم یہاں سے وہاں بولائی بولائی پھر رہی تھیں۔ وہ رونا نہیں چاہتی تھیں، سوچنا بھی نہیں چاہتی تھیں، لیکن آن کی یاد ان کا دل کمزور کر رہی تھی۔ اسٹیج پر دولہا بنا بیٹھا ان کا داماد ان کی مرحوم بیٹی کے دل کی خواہش تھا۔ وہ ماں تھیں، سمندر جیسا دل رکھتی تھیں، لیکن وہ شاید کبھی حورب کی خاطر اسے معاف نہ کرتی۔ محض ایک نقطہ، ایک دلیل جو ان پر وقت نے ثابت کر دی تھی، اور وہ تھا نصیب، مقدر اور قسمت۔ وہ جان چکی تھی کہ قدرت کو حورب اور مہدس کا ساتھ منظور تھا۔ وہ مان چکی تھی کہ آن تھوڑی عمر لکھوا کر ہی لائی تھی۔ انہوں نے اسے بچانے کے لیے تقدیر سے بھی مخالفت مول لے لی تھی۔ حورب کے ساتھ نا انصافی کر کے وہ آن کو بچانے چلی آئی تھی، لیکن آن کو تو مرنا ہی تھا۔ وقت میں نے ان پر ثابت کر دیا کہ تقدیر سے لڑنے والے جیت بھی جائیں تو مقدر ان کا ہار ہی بنتی ہے، اور ان کا مقدر بھی تو ہار ہی بنی تھی۔ وہ آن کو ہار گئی تھی، وہ مقدر کی جیت آج ان کی نگاہوں کے سامنے تھی۔ چپکے سے آنسو صاف کرتے فرحانہ بیگم کو ساتھ لے اسٹیج کی طرف آ گئی۔ رخصتی کا وقت قریب تھا۔ اس موقع پر میثم نے انہیں بیٹے کی کمی کا احساس نہیں ہونے دیا تھا۔ یہاں اس نے حورب کے بڑے بھائی کی حیثیت سے اسے قرآن پاک کے سائے تلے رخصت کیا تھا۔ ماہرہ بیگم کے لب مسلسل حورب اور مہدس کے لیے دعا گو تھے۔ رخصتی کے وقت وہ ماں کے گلے لگ کر خوب روئی تھی۔ حمیری کی آنکھوں میں بھی آنسو بھر بھر آ رہے تھے۔ حمیری سے گلے مل کر جب وہ گاڑی میں جا بیٹھی تو حمیری کے آنسوؤں میں اضافہ ہونے لگا۔ فرحانہ بیگم نے ماہرہ بیگم کو سنبھالا، جبکہ وہ خود حمیری کے پاس آ گیا۔ وہ تو رو رو کر چڑیل بن ہی گئی ہے، تم کیوں اس کا ریکارڈ توڑ کر بھوتنی بننے کے در پہ ہو؟ اس کے کندھے کے گرد اپنے بازو سے حفاظتی دیوار بناتے ہوئے میثم نے غیر سنجیدگی سے پوچھا۔ اس کے سوال پر حمیری نے شکوہ کنا نگاہوں سے اسے گھورا۔ آنکھوں کا پھیلاؤ کاجل اس کی بھوری آنکھوں کو دو اچھا بنا رہا تھا۔ آپ بالکل بھی اچھے نہیں ہیں۔ میں تو نہیں مانتا یہ بات، وہ فوراً بولا تھا۔ کیوں؟ وہ حیران ہوئی۔ کیونکہ صبح تم نے ہی کہا تھا کہ میں بہت ہی اچھا ہوں۔ آنکھیں پٹ پٹا کر معصومیت سے بولا۔ پہلے تو حمیری نے اسے گھورا، پھر اس کے شانے سے سر لگاتی ہنس پڑی۔ میثم نے جھک کر آس پاس سے نظر بچا کر اس کے بالوں پر اپنے لب رکھ دیے، پھر اپنی اس حرکت پر خجالت سے زبان دانتوں میں دباتا مسکرا دیا۔ سیاہ آسمان پر چمکتے تاروں کی چمک یہ منظر دیکھ کر کچھ اور بڑھی تھی۔ گلاب اور موتیے کے پھولوں سے سجا کمرہ بھینی خوشبوؤں سے مہک رہا تھا۔ بیٹھ کے وسط میں بیٹھی نظریں جھکائے اپنے ہاتھوں کو گھور رہی تھی۔ پلکوں کو بوجھل کرتی شرم انہیں اٹھنے نہ دے رہی تھی۔ یہ کمرہ، یہ ماحول، یہ فضا اس کے لیے نئی نہیں تھی، لیکن کمرے میں رچی مہک اس کا دل دھڑکا رہی تھی۔ آنے والے خوش کن لمحات کی بابت سوچ کر اس کی پیشانی عرق آلود ہو رہی تھی۔ انہیں لاہور پہنچتے رات کے 2 بج چکے تھے۔ کمرے میں بیوٹیشین نے آ کر اس کا میک اپ ٹھیک کر دیا تھا۔ حورب کا تھکن سے برا حال تھا، لیکن مہدس کی خاطر وہ اس کا انتظار کرنے پر مجبور تھی، اور وہ یہ بھی جانتی تھی کہ وہ اسے زیادہ انتظار نہیں کروائے گا۔ لیکن جانے کیوں وقت گزرتا جا رہا تھا، لیکن اس کا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ گھڑی نے رات کے 3 بجائے تو اسے رونا سا آنے لگا۔ وہ سارا لحاظ بالائے طاق رکھ کر یوں ہی لیٹ گئی۔ آنکھیں تو جیسے پہلی بند ہونے کو تیار تھیں۔ کچھ دیر بعد اس کی آنکھ لگ گئی۔ قریباً 3:30 بجے کے قریب وہ کاشف اور رضا سے بامشکل جان چھڑوا کر کمرے میں آئے تو اسے بیڈ پر گٹھری بنے سوتا پایا۔ حسب توقع صورتحال دیکھ کر وہ مسکرایا۔ اللہ پوچھے تمہیں کمینوں۔ تصور میں رضا اور کاشف سے مخاطب ہوتا بیڈ کی طرف آیا تھا۔ ایک ہاتھ پیٹ پر رکھے دوسرے پر چہرہ رکھ کر کروٹ کے بل لیٹی ہوئی تھی۔ اسے افسوس ہوا اس نے اسلام آباد میں ہی کسی ہوٹل میں روم بک کیوں نہیں کروایا تھا، لیکن اس کی وجہ بھی تو وہ دشمن جاں ہی تھی جس ان لمحات کو اپنے بیڈ روم میں محسوس کرنا تھا۔ ایک ٹھنڈی سانس بھرتا وہ اس کے پیروں کے پاس بیٹھ گیا۔
स्किन लहंगे और स्किन ही शॉर्ट शर्ट में इसकी गोरी रंगत दमक रही थी। स्किन दुपट्टा इसके सर को ढांपे पीछे से बेतरतीबी से बेड पर बिखरा पड़ा था। मेहदस की नर्म निगाहों ने इसके पैरों का अहाता किया था, जिस पर सोख सोख मेहंदी एक अलग ही छप दिखला रही थी। सिडोल बाजू और हाथ भी मेहंदी से रंगीन हुए आंखों को ठंडक बख्श रहे थे। इसके एक एक नक्श को आंखों में बसाता वो इसकी जानिब झुका था। अपनी सांसों से इसकी पिंडलियां सुलगाता वो इसके सोए हुए हवासों में बेदारी से भर गया। होरब ने एक झटके से आंखें खोल ली थी। अपने पैरों पर इसके लबों की नरमी महसूस करती सीधी होकर उठ बैठी। ये क्या बदतमीज़ी है? ख्वाबीदा आंखों की पलकें झपकाते हुए होरब ने नींद से बोझल आवाज़ में पूछा। पैर फौरन समेटे थे, प्यार कर रहा था। पलकें झपकाता यकटक इसका चेहरा देखता मासूमियत से बोला। इसकी निगाहों के इल्तकास पर होरब की अधखुली आंखों से नींद पल भर में उड़न छुई थी। प्यार ऐसे नहीं किया जाता। इसे अपने करीब आता देखकर कदरे हकला कर बोली। मेहदस के दिल की धड़कनें इसका इस सजा संवरा रूप देखकर बढ़ रही थी। वो पिछले 10 माह में पहली बार इसे यूं जेवरात से आरास्ता देख रहा था। तो फिर तुम बता दो कि कैसे करते हैं? इसके मोमी हाथ अपने हाथों में लेते हुए मेहदस ने नरमी से पूछा। उसने पलकें झुका ली। पहले मुंह दिखाई दी जाती है। होरब को जब कुछ समझ न आया तो गायब दिमागी से बोल पड़ी। इसकी बात पर वो कहकहा लगा कर हंसा। ये भी तुम ही बता दो। मुकाबिल होरब सुल्तान हो तो इसे मुंह दिखाई में क्या दिया जाए? मुझसे पूछा जाए तो यही कहूँगा कि मेरी बसीरत को दुनिया की कोई शय इस काबिल नहीं लगती कि इसे तुम्हारे सामने पेश किया जाए। संजीदगी से कहते इसकी नज़रें झुकी पलकों से फिसलती इसके कांपते लबों पर आ ठहरी थी। इसके जवाब में होरब ने हिम्मत करके नज़र उठाई और इसे घूरा। अच्छा बहाना है वैसे, कदरे तपते हुए बोली। हाय जालिम लड़की, मेरी मोहब्बतों में बहाना लग रही है। दुहाई देने वाले अंदाज में कहते हुए मेहदस इसकी गोद में सर रखता लेट गया। नज़रें अब भी इसके चेहरे पर थीं। मुंह दिखाई में पूरा का पूरा मेहदस इब्राहिम तुम ले लो। हाथ उठाकर यूं ही लेटे लेटे इसने होरब की गर्दन से जड़ाव हार उतारा था। इसकी इस पेशकदमी पर होरब की धड़कनों में इल्ताश सा बरपा हुआ था। मेहदस तो पहले ही मेरा है। इसकी आंखों में देखते होरब ने जल्दी से कहा। इसके जवाब पर मेहदस के लबों की मुस्कुराहट गहरी हुई थी। तो फिर तुम ही बता दो। पूछते बड़े इश्तियाक से इसके कानों में लटकते झुमकों को छू रहा था। दुनियावी शय नहीं दे सकते तो आखिरवी शय दे दें। होरब ने कुछ सोचकर इसे मुश्किल में डाला। वाकई सोच में पड़ गया। फिर एक ख्याल आती सीधा होकर बैठा। होरब ने कुछ सुख का सांस लिया। उम्रा करना चाहती हो? आंखों में मुस्कान लिए नरमी से पूछ रहा था। इसके यूं अपनी बात का मतलब समझ जाने पर होरब मुस्कुराई। फिर हाँ में सर हिलाया। ओके डन जानम, मैं कल ही टिकट्स बुक करवा लेता हूँ। मेहदस ने खुश होते हुए कहा। ठीक है फिर सो जाएं, काफ़ी रात हो चुकी है, मैं भी चेंज कर लेती हूँ। इत्मीनान से कहते हुए होरब ने बेड से नीचे उतरने को रुख बदला। मेहदस ने जल्दी से इसका हाथ थामा। मोहतरमा, आज हमारी गोल्डन नाइट है। मेहदस ने इसे याद दिलाया। होरब ने इत्मीनान से नफ़ी में सर हिलाया। मुँह दिखाई नहीं दी तो कहाँ की गोल्डन नाइट? इसे चिढ़ाने को कहती वो बेड से उतर गई। यार हूर, कहा तो है कल ही टिकट्स बुक करवाता हूँ। इसे अपनी जानिब खींचते हुए मेहदस ने इस बार संजीदगी से कहा। मैं आज तुमसे वादा करता हूँ कि अगर अल्लाह ने मुझे हूरों से नवाजा तो मैं इन पर अपनी शरीक हयात को तरजीह दूँगा। वह हर गुजरते पल के साथ इसे मोतबर कर रहा था। इसकी मोहब्बत के रंगों में पोर पोर भीगती वो सतरंगी हो रही थी। एक अजियतनाक वक्त गुजार कर वो आज अपनी ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन वक्त जी रही थी। और वजह वो जाने जहाँ था जिसने इसे छूकर संदल कर दिया था। गुजरती रात की स्याही उनके मिलन पर शर्माती मज़ीद सलोनी होती चली गई और मोहब्बत ने धीमे सुरों में कहकहे लगाए थे। 6 साल बाद, हाँ वो आज पूरे 6 साल के बाद इन गलियों और चौबारों को देख रही थी। ज़्यादा तब्दीली तो नहीं आई थी, लेकिन इतना ज़रूर हो चुका था कि अब सड़कें पक्की हो चुकी थी, मकानों की मंजिलें दुगनी हो गई थी। वो उदास नज़रों से हर शय देख रही थी जब मेहदस की आवाज़ पर चौंक गई। ये पकड़ो तुम्हारा लाडला, सर खा रहा है, मम्मा पास जाना है। इसकी तरफ फ़ोन बढ़ाकर मेहदस ने हंसते हुए कहा। और तुम्हें बहुत याद कर रही है। तो होरब बामुश्किल मुस्कुराई। ये पक्की सड़कें इसे एक भूला बिसरा सफ़र याद दिला गई जो इसने सालों पहले इन्हीं कच्ची सड़कों पर असीद के संग तय किया था। हाँ, रोना नहीं असदी, बस थोड़ी देर बाद मेरा बच्चा फिर मामा आपके पास होंगी इंशाल्लाह। वो बड़े प्यार से अपने बेटे को बहला रही थी जो इसकी चंद घंटों की जुदाई से परेशान हो गया था। मेहदस नज़रें इसी पर टिकाए इन दोनों की गुफ्तगू सुन रहा था। इसके दिलासे पर 4 साला असद ने कुछ पूछा था जिस पर वो मुस्कुरा दी। मम्मा बार बार इंशाल्लाह इसलिए कहती हैं कि जिस काम के लिए इंशाल्लाह कहा जाए वो काम हो जाता है।
इसने नरमी से उसे समझाया। तभी गाड़ी कब्रिस्तान के बाहर सड़क पर एक तरफ रुकी थी। मेहदस ने इस पर से नज़रें हटाईं। होरब ने गहरा सांस लेते हुए असद की बाकी की गुफ्तगू सुनी। वो आज भी मेहदस की नज़रों की ताप नहीं सह पाती थी। अच्छा चलो फ़ोन रखो और जोहा आंटी को बिल्कुल तंग नहीं करना, ओके? मेहदस को गाड़ी से उतरते देखकर होरब ने मज़ीद कहा था। हाँ हाँ, ईशल के साथ खेल लो और देखो नूर को बिल्कुल तंग नहीं करना। बेटे वो छोटी बहन है ना। होरब ने काल काटते हुए इसे हदायत देना ज़रूरी समझी। असफन ने इससे वादा किया, तब जाकर होरब ने कॉल डिस्कनेक्ट की थी। हुमैरी और मैसम अपनी दोनों बेटियों के हमरा लाहौर आए हुए थे। ईशल असद से 1 साल बड़ी जबकि नूर 1 साल छोटी थी। वो शुरू से ही नूर को तंग करता था, इसलिए होरब ने इसे तंबीह की थी कि वह असद को हुमैरी के पास छोड़कर ख़ुद मेहदस के साथ डेरा इस्माइल ख़ान आ गई थी। मेहदस की वजह से इसने अपने बेटे का नाम असद रखा था, वरना वो असीद का नाम ज़िंदा रखने के लिए इसका नाम असीद ही रखना चाहती थी। ये अलग बात थी कि इसके दिल की कैफियत समझते हुए मेहदस ने असद के नाम पर कोई इख्तलाफ नहीं किया था। वो ये भी जानता था कि होरब ने असीद के नाम को मुख्तसर करके बेटे का नाम रख लिया है। सर पर जमी शॉल को दुरुस्त करती हुए मेहदस की हमराई में कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो गई। इसके हाथ में गुलाब की पत्तियों से भरा एक शॉपर था। शहर खामोशा में इस पल पज़मुर्दा सी धूप फैली हुई थी। दरख्तों पर बैठे चरिंद परिंद भी वहाँ के खामोश बासियों के लिए दुआ गो थे। वो मुख्तलिफ कब्रों के गिर्द से गुजरती मतलूबा जगह पर आई थी। सामने इशरत जहाँ के नाम की गर्द आलूद तख्ती मौजूद थी। एक घना पेड़ उनकी कब्र पर झुका जैसे इन्हें साया फराहम कर रहा था। होरब के संग मेहदस ने भी फातिहा के लिए हाथ उठा लिए, इशरत जहाँ की मगफिरत के लिए दुआ मांगते हुए इसकी आंखें रोतीं। 7-8 मिनट वहीं खड़े रहने के बाद इसने हाथ में मौजूद गुलाब की पत्तियों का शॉपर उनकी कब्र पर उलट दिया। एक नमनाक निगाह उनकी कब्र पर डालती वह पलटी ही थी जब सामने से एकदम एक औरत आई और झुक कर इशरत जहाँ की कब्र पर से पत्तियाँ समेटने लगी। अरे ये क्या कर रही हैं आप? होरब ने इसे टोकना चाहा जब वो चेहरा ऊंचा करती अपने होंठों पर उंगली रख गई। मेरा बेटा सो रहा है, शोर मत करो। होरब को घूरते हुए इसने धीमी आवाज़ में कहा था। मुकाबिल औरत का चेहरा देखकर होरब अपनी जगह साकित रह गई। इसकी टांगें कांप उठी। मिलगजा हुलिया, फटी पुरानी पेवन ज़दा कमीज़, खिचड़ी बने सफ़ेद बाल जिनमें कहीं कहीं स्याही चमक रही थी, गंदे मैले कुचैले हाथ पांव जिन पर कब्रिस्तान की मिट्टी लगी हुई थी। आंखों में अजनबियत के रंग लिए वो इन दोनों को घूर रही थी। वो औरत कोई और नहीं, नुसरत बेगम थी। होरब लड़खड़ा गई। मेहदस ने बर वक्त इसे थामा था जबकि इन दोनों की मौजूदगी से बेपरवाह वो अब कब्रों को फलांगती थोड़ी दूर एक कब्र तक गई और हाथों में मौजूद पत्तियां वहां बखेरने लगी। वो कब्र किसकी थी, किसकी हो सकती थी? होरब के लिए अंदाज़ा लगाना कुछ मुश्किल नहीं था। आंसू बहुत आहिस्तगी से इसकी आंखों से टूटने लगे। हूर चलें, मेहदस ने इसे पुकारा। आवाज़ पर होरब ने पानी भरी आंखों से इसकी जानिब देखा। हाँ चलें, बामुश्किल बोली थी। मेहदस ने इसे साथ लिया और वापसी के लिए कदम बढ़ा दिए। वो असीद की कब्र के पास से गुजरी तो नुसरत बेगम के लफ्ज़ों ने इसका दिल चीर दिया। तो बस एक बार उठ जा, इससे प्यारी लड़की लाऊंगी तेरे लिए। हाँ भाई देख लेना, ज़माना मेरे राजे की वोटी देखेगी। हाँ मेरे चांद, बस तो एक बार ही उठ जा। इसकी कब्र से लिपटी बाआवाज़ बुलंद बातें कर रही थी। होरब के आंसुओं में रवानी आने लगी। कब्रिस्तान से बाहर निकलते हुए इसने एक बार पलट कर नुसरत बेगम की तरफ देखा था। वो अब चीख रही थी। ओए बस कर, माँ को ना सता। मेरे सोने से पहले उठ जा पुत्र, उठ मेरा शेर। होरब के दिल की हालत हद से सिवा होने लगी। तुम जानती हो इन्हें? मेहदस ने कुछ हैरानगी से पूछा। होरब ने नफ़ी में सर हिलाया, फिर इसके कंधे पर सर टिकाती कब्रिस्तान से बाहर निकल आई। मेहदस कुछ मुतमईन होता इसीलिए गाड़ी में आ बैठा तो ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट करके वापसी के रास्ते पर डाल दी। इसे परेशान देखकर मेहदस ने इसे खुद से लगा लिया। वो इसकी उदासी को इशरत जहाँ की याद से मंसूब समझ रहा था, जबकि इसके दिल की धड़कनें सुनते होरब सोच रही थी कि अल्लाह किस कदर मुनसिफ है। जुल्म करने वालों को इसी दुनिया में इसकी औकात याद करवा देता है। अपनी आन, अपने बेटे की जहानत और गरूर पर गर्दन अकड़ा कर चलने वाली नुसरत बेगम आज इसी बेटे की धूल तलाशती फिर रही थी। होरब ने गहरा सांस लेते अपनी आंखें मूंद लीं। और अल्लाह तुमसे बेहतरीन चाल चलने वाला है। ये खूबसूरत सा नावल अपने इख्तिताम तक पहुंचा। अगर ये नावल आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर से आऊँगी खूबसूरत से किसी नावल के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।